इन शायरी अरबाद जाग भी दुनिया में बहुत बड़ा नाम जाग रहे अरबाद नाम नहीं नवाज जग साहब जो आप लोग भी सुनाएंगे और इनके बाद जाग रहे अरबाद नाम मुल्क में जाग रहे दुनिया में बहुत बड़ा नाम जाग तब ये बात क्या मत साहब को पढ़ेंगे आप दूर पढ़े तो हम बता रहे हैं मेहरबानी शुक्रिया नवाज ठीक हो खैर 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 दुआ बराए ज़हूर इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम اللهم قل لوليك الحجة ابن الحسن عليه السلام صلواتك عليه وعلى آبائه في هذا الساعة وفي كل ساعة من ساعة الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضاك دعاء وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد صل على محمد وآل محمد سبحان الله سونی عبادت قبول فرما جتنے حاضر بیٹھے گناہ معاف فرما بانی المجالس عالی جناب سید زادے دی عظیم عبادت قبول ہوئے جتنے حاضر بیٹھے دور یا قریب چتو رہے دی عظیم حاضری قبول فرما سیدان دے ویڑے وسن او میں بسم اللہ مومنین دی زندگی ہوئے عزاداراں نو خیر ہوئے یہ کوئی عام مجلس نہیں آل محمد کا ذکر ہے اور اتھے ملائکہ نے اتھے نبی آئے بھائی جان والے سارے منگلی فرق ہے سید یہ تاج کو عشاء کرے ایڈے وڈے کریم ہن کر بلا والے دشمن جو ٹورا انہیں خالی نہیں والے تسی تا صدر بیٹھے میں عقیدے والا ادا کراں تمام صاحباں واسطے ادھے منٹ دی دعا منگ کے میں کدی نہ بھولن والی مجلس بننا چاہوں گا تھکے بیٹھو تو دعا نہ منگدا جو خلوص نہ تسی آمین آکھو مت دی دعا کیا بات ہے کیا بات ہے ہاتھ چکرو سارے مومن سونا اللہ سارا کو نمازی بنا او یار پانچ مومن تو چی آمین آکھو کائنات دا خالق مالک جتنے حاضر بیٹھے تمام دی توفیقات اضافہ فرما میرے تمام دعاواں قبول فرما میں سونیا سونیا دعاواں منگیاں تو سب پیاری پیاری آمین کی دعا مانگ رہے ہیں آخری چھکڑی اخیری دعا بھی بڑی مجمع بھی بڑا آمین بھی بڑی ہونی چاہیے میرا سونا اللہ میرے اٹھے ہوئے ہاتھ خالی نہ والا آمین وارث حقیقی امام زمانہ علیہ السلام دا جلدی ظہور فرما آمین یا رب العالمین جسے امام زمانہ کا انتظار نہیں جسے امام زمانہ کا انتظار بھائی سمجھ آ رہی ہے جسے امام زمانہ کا انتظار نہیں وہ بندہ تو ہے بندو میں شمار نہیں خلوص بھی چنگا داد بھی چنگی کیا بات ہے سی سارے مومن صبح کا ٹائم ہے اگر میرا ساتھ دے ہو تو میں حمد باری تعالی سنوں سبحان اللہ تسی سارے میرا ساتھ دے ہو تو میں توحید بیان کرنا چاہتا ہوں اللہ تعالی دی اللہ سونے دی شان سن کے انج کرے سو یا کچھ منگ سو منگ سو نے سلوات پر سو میں پتہ چل جائے خصوصی توجہ یاد اور یاد رکھے انہاں ہی سطراں دی وجہ توں طویل سفر کر کے جناب کی خدمت میں حاضر ایک کو دفعہ سر چاہوں بھائی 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 توجہ اور سنو سے حمد باری تعالی او میری عقل کی حد سے تو بڑھ رہا ہے تیری بتدا عقل کی حد سے تو مبرا ہے تیری بتانا
समझ आ रही है? मैं नौकर हूं। मैं बिस्मिल्लाह करा तो मैं दोबारा पर्दा पिया और भाई साचो सजे खबर नहीं मेरी आंखें चक पाओ तो सत्ता जना धवाले करें दबिया मेरी अकल की हद से मेरी अकल की हद से तू मावरा है, तेरी इब्तदा ना तेरी इंतहा है, तेरी शान लफ्जों में मुमकिन नहीं है, बड़े कह गए हैं तू सबसे बड़े कह गए हैं तू सबसे बड़ा है। बंदा जीदा बैठा हुए शिया हुए अल्लाह सोने की शान हुए बंदा बोले कि मैंने गल बढ़िया जनाब हवाले करें दिया छुपा है तू कैसे चुका गया ही बोलना जाया करो नाराय रिजाल नाराय मेरा दिल चाहता है पर एक दुआ पिना ने खातर यह सत्ता दोबारा जरा दबारे करें पिया छुपा है सारा मजमा सारे बुरे आले दा खजूर पिंडा सारा दिन दाद रेंदा रवे बह के दाद ना देवे खड़ा होके दाद दे दाद वगो थोड़ा मेरे अल्लाह सोने दी शान ज्यादा मैं सत्ता पेश करेंदा पिया बाबा मैं सत्ता पढ़ के मोमिनीन दे चेहरे नहीं वेखने मैं हाथ वेखना चाहना इंज के रख रेंदा ते मंगदा कौन है गल वडिए आखरी सत्ता रे मैं जनाब हवाले करेंदा पिया तवज्जो करे मेरा ज़हन आते यही रुक गया मेरा कहने आके यही रुक गया है
مخدوم حاضر نے، پیر حاضر نے، سادات غیر سادات مجمع، ٹھیک ہے جی، بانیان مجالس ذاکر بھی پڑھے، انہوں دے تلک بھی پڑھے، بعد والے تمام ذاکرین بھی پڑھے، ذاکر تمام ذاکرین دے جتیاں جوڑ غلام ہاں یار، کدی کدی بندے دا دل ہوندا پڑھن تے، تے میرا دل چاہندا ہے ہوں میں، کیونکہ ٹائم بچاونا ہے، بن کے ٹائم پڑھنا سے ہر کسی سفر کرنے، تو میں ایک گل پوچھنا چاہوں، بول کے دسیا جیرا بندہ جناب عمران دے ایمان تے شک کرتا ہے وہ جنت جا سکتا ہے؟ جنہیں چپ کر کے تسا جانا ویکھیا جائے بھائی، جیرا بندہ جناب عمران دے ایمان تے شک کرتا ہے وہ جہنمی، اس تے بولو لعنت۔ آؤ قصیدہ میں سنا ہونا ہے تانو، بابا جی توجہ کرنی، قصیدہ میں سنا ہونا ہے تانو، گل نہیں کسی کرنی کسی ہور نال، ہور نو جان دے ہو پکی گل، آؤ تو سنا جانو تو کون جانے سی گل، میں ادھر آ کر نکا سیدھا کون اتنے میں بھی مرتبہ سا گل وڈی حوالے کرتا پیا، میں نے کلا نہ چھوڑا میں نے نال تھی لائے سوچ نہیں جناب عمران نو من، تو اس جناب عمران دی مان تے شک کر دیں جے اپنے گھر دے وچ نبوت وی پا لی، آئے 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 مجلس شریف کو جنہ کہ بھائی سیدہ خلوص اتنا ہے، بسم اللہ کرا سوچ نہیں من، تو سچ ہے تینوں کسے دسیا ہی نہیں کہ جناب عمران کون ہے، میں نہ ہی دبا جگ تن دسنا چاہنا، اور میں اللہ سونے دی قسم چا کیا دا پے پتہ تو کیڑی سوچ دا دسے، اے منبر نی بتول دا بچڑے دی مزار دی شبیہ، اے میں ہاتھ را کیا دا پیا مان تے بھاو نہ من، او عمران نہ ہوندا دنیا تے دین سلام نہ ہوندا، پیغام نہ ہوندا، حق دا پیغام نہ ہوندا، حق دا پیغام نہ ہوندا، حق دا پیغام نہ ہوندا،
مقدس ہے. حضرت عمران کی طرح ہمیں بھی کافر کہو مگر حضرت عمران کی طرح ہمیں بھی کافر کہو مگر مسلم نہیں ہیں ہم سفیان کی طرح. میں قرآن کی قسم جا کے لگی تو پتا نہ لگ سی دمندر خان صاحب کے میں حوالے کرتے سا. میری گل سنو تھی جڑ گئے ہو علی علی کرن واسطے. میرا دل چاہتا میں دو شبد تمہیں بزرگوں دیا سنا اتنے قصیدہ سنا چاہتا جتنی اچھی سلوات اتنا اچا قصیدہ. نہیں یار جی نہ کرو یار سلوات سارے پڑھو سارا بہت لمبا مسائل دھوپا دے بان والی دا
ਵੀ ਮੇਰੇ ਬਾਪ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਇੱਕ ਆਦਮੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਜਲਸੇ ਤੇ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਪੜਦਾ ਪਿਆ ਬਈ ਮਤਲਬ ਕਿ ਬੰਦਾ ਬੇਔਲਾਦ ਬੈਠਾ ਰੋਂਦੀ ਹੋਈ ਅੱਖੀ ਦੇ ਨਾਲ ਪੁੱਤਰ ਮਕਸੀ ਤੇ ਦੁਪਾਣੀ ਦਾ ਸਦਕਾ ਅੱਲਾਹ ਆਲ ਮੁਹੰਮਦ ਜ਼ਰੂਰ ਬੇਟਾ ਤਾ ਕਰੇ ਸੀ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਜ਼ਿਕਰ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ ਸਦਕਾ ਅੱਲਾਹ ਆਲ ਮੁਹੰਮਦ ਖੈਰ ਕਰੇ ਸੀ ਆਓ ਇੱਕ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੋ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਦੋ ਮਿੰਟ ਪੜ੍ਹਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦਾਖਲ ਨਾ ਹੁੰਦੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਚੌਖਾ ਪੜ੍ਹਾ ਮੁਰਸ਼ਦ ਦਾਦਾ ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਮਿੰਬਰ ਸੁਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਵੈਣ ਬੜਾ ਦੁੱਖ ਹੈ ਇੱਕ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੋ ਤਾਂ ਹੱਥ ਖੋਲ੍ਹ ਕੇ ਨਾ ਇਹ ਝੋਲੀ ਫੈਲਾਓ ਮੈਂ ਵੈਣ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਦਾ ਪਿਆ ਵੀ ਮੇਰਾ ਬਾਪ ਦਾ ਭਾਈ ਜਾਨ ਤੁਸਾਂ ਕਰਨੀ ਹੈ ਹਾਏ ਠੀਕ ਹੈ ਬੰਦੇ ਦੇ ਵਾਸੀ ਚ ਹੈ ਇਵੇਂ ਕਰਾਇਆ ਜਿਵੇਂ ਘਰੋਂ ਜਨਾਜ਼ੇ ਨਿਕਲ ਦਿੰਦੇ ਨੋ ਬਜ਼ੁਰਗ ਜਵਾਨ ਪਰਦਾਦਾਰਾਂ ਵੀ ਹੈ ਨਿਕਲਦੀ ਉਹ ਹੈ ਕਰੋ ਤੇ ਇੱਕ ਵੈਨ ਪੜਾ ਚਾ ਰੋ ਤੇ ਬਾਣ ਰੋ ਡੁੱਖਾ ਜਾਣੇ ਧੁੱਪਾ ਉਤੇ ਜੀਂਦੀ ਰਹੀਏ ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਦੀ ਉਜੜੀ ਮਾਂ ਮਿੰਨਤ ਰੱਖ ਰਹੇ ਸਾਂ ਅੱਜ ਤੈਨੂੰ ਮੇਰੀ ਮਿੰਨਤ ਮੰਨਣੀ ਪਹੁੰਚੀ ਰੋਣ ਨਾ ਵੀ ਆਏ ਕਰ ਛੋੜੇ ਮਦਰ ਰੱਤ ਬੈਠਾ ਰੋਣਾ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੰਨੇ ਗਰੀਬ ਬਣ ਕੇ ਆਏ ਕਰੇ ਸੋਏ ਮੋਹਰ